آئیے جانتے ہیں کہ ایمان کہتے کسے ہیں۔ اہل سنت والجماعت کے ہاں ایمان کا معنی ہے اعتقاد بالجنان، دل سے کچھ باتوں کا عقیدہ رکھنا، وقول باللسان اور زبان سے ان باتوں کا اقرار کرنا، وعمل بالارکان انہی باتوں کے مطابق عمل کر کے دکھلانا، یزید بالطاعت وینقص بالمعصیہ، ایمان اللہ کی اطاعت سے بڑھتا ہے اور اللہ کی نافرمانی سے گھٹتا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایمان کے اسی مفہوم کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، لقیت اکثر من الف من العلماء فی الامصار، مختلف بستیوں میں میں نے 1000 سے زیادہ علماء سے ملا، ان میں سے ہر کوئی یہی کہا کرتے تھے کہ ایمان دل سے ماننا، زبان سے اقرار کرنا، عمل سے کر دکھلانے کا نام ہے۔ اور امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی، ایمان نہ تو ڈھونگ کا نام ہے اور نہ ہی صرف خواہشات کا نام ہے، ولکن الایمان ما وقر فی القلب وصدقته الجوارح، لیکن ایمان کا مطلب ہے وہ چیزیں جو دل میں پیوست ہو جائیں اور انسان اس کے مطابق عمل کر کے دکھلائے۔ آئیے قرآن کریم کی آیات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ان تمام چیزوں کے بارے میں دلائل کی جانکاری لیتے ہیں۔ ایمان کے سلسلے میں ہم نے کہا کہ ضروری ہے بندہ دل سے مانے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، جو حق کو لے آیا اور اس حق کی تصدیق کیا وہی متقیوں میں شمار ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ایمان زبان سے اقرار کا نام ہے۔ اس سلسلے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا، کہو کہ ہم ایمان لاتے ہیں ان تمام چیزوں پر جو ہماری طرف اتاری گئی ہیں۔ ایمان کے لیے ضروری ہے کہ بندہ عمل کر کے دکھلائے۔ اللہ کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اے ایمان والو، رکوع کرو، سجدے کرو، نیک اعمال کرو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کے ساتھ عمل کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ اگر کوئی شخص جن چیزوں پر ایمان لانا ہے ان چیزوں کو دل سے مانتا ہے لیکن زبان سے اقرار کرنے سے انکار کرتا ہے تو ایسا شخص ہرگز ہرگز مومنوں کے زمرے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کو اس بات کا مکمل یقین تھا کہ اللہ تبارک و تعالی موجود ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں اور دین اسلام اللہ تبارک و تعالی کا سب سے پیارا دین ہے، لیکن ابو طالب نے قوم کے عار اور قوم کے برا بھلا کہنے کے خوف سے اس بات کا زبان سے اقرار کرنے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے وہ مومن نہیں ہو سکے۔ ان کے اشعار میں وہ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينًا، میں اچھی طریقے سے اس بات کو جانتا ہوں کہ محمد کا لایا ہوا دین دنیا کے تمام دینوں میں سب سے بہترین دین ہے، لولا الملامۃ او حذار مسبۃ لوجدتنی سمحا بذاک مبینا، بھتیجے اگر اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ قوم تانے دے گی اور برا بھلا کہے گی تو میں تیرے لائے ہوئے دین کو ضرور قبول کر لیا ہوتا۔ لیکن ابو طالب کا دل سے ان تمام باتوں کو ماننا انہیں مسلمان بنانے کے لیے کافی نہیں ہوا، بلکہ شریعت نے ان سے مطالبہ کیا کہ جو باتیں وہ دل سے مانتے ہیں انہیں زبان سے ادا بھی کریں۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص ان باتوں کو زبان سے کہتا ہے لیکن عمل اس کے مخالف کرتا ہے یا دل سے ان باتوں کو نہیں مانتا تو وہ بھی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں، حالانکہ وہ مؤمن نہیں ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ صرف وہ زبان سے اقرار کرتے ہیں، ان کے دل اس بات پر مطمئن نہیں ہیں اور ان کے اعمال اس سے بالکل مختلف ہیں۔
اسی طریقے سے منافقین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، جب منافقین آپ کے پاس آئے آ کر کہنے لگے کہ ہم شہادت دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ منافقین اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں۔ ان باتوں سے مکمل طور پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے، ایمان کے لیے دل کی تصدیق، زبان کا اقرار اور اعمال، یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔